अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मअसूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रज क़ाइम आलि मुहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, किताब वसाइल शिया जिल्द नंबर 11 अबवाब जहाद बिन नफ्स में दूसरा बाब, इसकी पहली हदीस हम आपकी खिदमत में बयान कर रहे थे कि जिसमें हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम इंसान के जिस्मानी आज़ा के वाजिबात को बयान फरमा रहे हैं। इमाम फरमाना चाह रहे हैं कि इंसान के जिस्म के आज़ा पर खुदावंद मुताल ने ईमान को तकसीम कर दिया है और हर उज़्व से मुतअल्लिक़ एक वाजिब फ़ेल है जिसे अगर वो उज़्व के ज़रिए से इंसान अंजाम देगा तो वो मुमिन कहलाएगा, और अगर अंजाम नहीं देगा तो इंसान का वो उज़्व मुमिन नहीं होगा। बस इंसान के जिस्मानी आज़ा पर ईमान को तकसीम करने का ये मतलब है कि अगर बाज़ आज़ा से बाज़ अफ़आल को जो वाजिब है अंजाम न दिया जाए तो वो जिस उज़्व से मुतअल्लिक़ फ़ेल है वो उज़्व मुमिन नहीं होगा उस अमल को अंजाम न देने की सूरत में। बस ऐसा मुमकिन है कि इंसान के बाज़ जिस्मानी आज़ा मुमिन हों, बाज़ जिस्मानी आज़ा गैर मुमिन हों। इंसान को ये चाहिए कि वो अपने तमाम जिस्मानी आज़ा के ईमानी नसीब को कंप्लीट करते हुए ईमान कामिल का मुजस्समा बन जाए। लिहाजा हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम इस हदीस में इस मकाम पर इस नुक्ते को बयान करना चाह रहे हैं। वफ़रज़ा अलल वजह अस्सुजूद लहू, खुदावंद मुताल ने इंसान के चेहरे पर यह वाजिब करार दिया है कि इंसान अल्लाह तबारक व तआला को सजदा करे। बिल्लैल वन्नहार फ़ी मवाक़ीत सलात, दिन के वक़्त या रात के वक़्त नमाज के मुक़र्ररा अवक़ात पर इंसान पर फ़र्ज़ है कि वो अल्लाह तबारक व तआला को सजदा करे। लिहाजा इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम अपने इस मुद्दआ को बयान करने के लिए सूरह हज और आयत नंबर 77 का सहारा ले रहे हैं। खुदावंद मुताल इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू रकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ़्लिहून। यानी इमाम सादिक़ ये फरमाना चाह रहे हैं कि खुदावंद मुताल इस आयत में जो इंसानों को और अहले ईमान को ये हुक्म दे रहा है कि रुकू करो, सजदा करो, अपने परवरदिगार की इबादत करो और नेक अमल अंजाम दो ताकि तुम फलाह पा जाओ, ये दरवाके खुदावंद मुताल इसी फरीज़ा वजह को बयान करना चाह रहा है। यानी इंसान के चेहरे के वजीफ़े को बयान करना चाह रहा है, इंसान के हाथों के वजीफ़े को बयान करना चाह रहा है, इंसान के पैरों के वजीफ़े को बयान करना चाह रहा है। चूँकि इंसान जब सजदा करता है तो 7 आज़ा का ज़मीन पर लगना ये वाजिब है, जिन्हें आज़ा उस सुजूद कहा जाता है। ये 7 आज़ा अगर ज़मीन पर लगेंगे तो इंसान सजदे की हालत में आएगा, और अगर ये 7 आज़ा ज़मीन पर नहीं लेंगे तो उस वक़्त इंसान सजदे की हालत में नहीं होगा। बस सजदा एक ऐसी कैफ़ियत है जिसमें इंसान के 7 आज़ा ज़मीन पर लगते हैं और इंसान पर वाजिब है कि वो इन 7 आज़ा को ज़मीन पर लगाए ताकि उसका सजदा दुरुस्त हो। और अगर इन 7 आज़ा में से कोई एक उज़्व भी ज़मीन पर नहीं ठहरता, हवा में मुअल्लक़ होता है, तो इंसान का सजदा नादुरुस्त है, नामुकम्मल है, नातमाम है। उन्हीं आज़ा में से एक उज़्व चेहरा है। लिहाजा खुदावंद मुताल जो अहले ईमान को ये कह रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू रकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम, कि ए ईमान वालो रुकू करो, सजदा करो और अपने परवरदिगार की इबादत करो। तो सजदा करो यानी 7 आज़ा को ज़मीन पर लगाओ, और उन्हीं 7 आज़ा में से एक उज़्व इंसान का चेहरा है। बस चेहरे पर वाजिब है कि वो अल्लाह तबारक व तआला को
مواقیت صلات یعنی نماز کے اوقات پر دن میں ہو یا رات کے وقت ہو، وہ نماز کے اوقات اپنے چہرے کو زمین پر رکھتے ہوئے اللہ کا سجدہ کرے۔ لہذا امام صادق فرماتے ہیں فَهَذِهِ فَرِيضَةٌ جَامِعَةٌ، بس یہ سجدہ کرنا ایک ایسا فریضہ ہے جو فریضہ جامعہ ہے، یعنی انسان کے 7 اعضاء پر یہ فریضہ واجب ہوتا ہے، علی الوجہ یعنی چہرے پر، والیدین انسان کے دونوں ہاتھوں پر، والرجلین اور انسان کے دونوں پیروں پر، کہ دونوں پیروں میں انسان نے دونوں زانو بھی لگانے ہیں زمین پر، اور دونوں پیروں کے انگوٹھے بھی زمین پر لگے ہونا یہ ضروری ہے۔ بس یہ فریضہ جامعہ ہے انسان کے جو 7 اعضاء ہیں جنہیں اعضاء سبعہ کہا جاتا ہے ان سے متعلق۔ لہذا امام جعفر صادق علیہ السلام خداوند متعال کا ایک قول جسے سورہ جن کی آیت نمبر 18 میں بیان کیا گیا ہے اسے بیان فرماتے ہیں۔ وقال فی موضع آخر، یعنی خداوند متعال نے ایک دوسرے مقام پر جو سورہ جن ہے اس کی آیت نمبر 18 میں خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، کہ جتنی بھی مساجد ہیں وہ اللہ کے ساتھ مخصوص ہیں، فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، بس ان مساجد میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو خطاب قرار نہ دو۔ مساجد جمع ہے مسجد کی، اور مسجد اس مقام کو کہا جاتا ہے جہاں انسان سجدہ کرتا ہے۔ یہاں اس آیت میں سجدے سے اور مساجد سے کیا مراد ہے؟ آیا یہی مساجد مراد ہیں کہ جو ہمارے محلوں میں واقع ہیں، جہاں انسان جا کر نماز جمعہ پڑھتا ہے، نماز واجب پڑھتا ہے، نماز جماعت کھڑی ہوتی ہے، ایک پیش نماز ہوتا ہے؟ کیا مساجد سے مراد وہ مسجدیں ہیں، یا مساجد سے مراد یہ اعضائے سبعہ ہیں جنہیں انسان نے سجدے کے وقت زمین پر لگانا ہے؟ اب یہاں یوں کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے علم اصول میں ایک بحث بیان کی جاتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ کیا انسان لفظ مشترک کو ایک ہی استعمال میں ایک سے زائد معانی کے لیے استعمال کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ اکثر اصولیین کہتے ہیں کہ ایسا استعمال نادرست ہے اور بیان نہیں ہوا، جبکہ بعض اصولیین کہتے ہیں کہ یہ استعمال درست ہے اور بیان بھی ہوا ہے، لغت فصیح میں بیان ہوا ہے۔ مثلا لفظ مشترک جیسے یہی مساجد جمع ہے مسجد کی، اور مسجد بطور معمول ہمارے معاشرے میں جو کلمہ رائج ہے وہ ایک محل اور ایک مکان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جسے مسجد کہا جاتا ہے، جبکہ مسجد اس نورانی حدیث میں امام جعفر صادق علیہ السلام انسان کی پیشانی کو، انسان کے دونوں ہاتھوں کو اور انسان کے دونوں پیروں کو بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو اعضائے سبعہ ہیں جنہیں سجدے کے وقت انسان نے زمین پر لگانا ہے یہ بھی مسجد ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس آیت میں کہ جس میں خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے کہ ان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا، کہ مساجد اللہ کے لیے ہیں اور اللہ کے علاوہ ان مساجد میں کسی اور کو نہ پکارو، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا مساجد سے مراد وہ محل ہے یا مساجد سے مراد اعضائے سبعہ ہیں؟ اگر ہم روایات میں شان نزول کی طرف رجوع کریں تو شان نزول میں ملتا ہے کہ کچھ لوگ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر کہا کہ ہم آپ کے ساتھ آپ کی مسجد میں نماز نہیں پڑھ سکتے، ہمارا فاصلہ زیادہ ہے۔ تو یہ آیت نازل ہوئی کہ ان المساجد للہ، آپ کے علاقے میں جو مسجد ہے وہ بھی تو اللہ کی مسجد ہے۔ آپ اگر اپنے شہر سے اٹھ کر مسجد النبی میں نہیں آ سکتے تو اپنے علاقے میں اپنے شہر میں جو مسجد قائم ہے وہیں پر آپ نماز کو ادا کریں، وہ مسجد بھی اللہ کی مسجد ہے، اور اس مسجد میں اللہ ہی کی عبادت کریں، اللہ کے علاوہ کسی اور کو شریک قرار نہ دیں۔ بس یہ ہے شان نزول اس آیت کا۔ لہٰذا اس شان نزول سے بخوبی یہ بات واضح ہوتی ہے کہ یہاں مسجد سے مراد ایک مکان، ایک پلیس، ایک محل بیان ہوا ہے، جبکہ ہم روایات میں اسی آیت کو مشاہدہ کرتے ہیں کہ حضرات ائمہ معصومین علیہ السلام نے اعضائے سبعہ سجود کو بیان کرنے کے لیے اسی آیت کا سہارا لیا ہے، جیسے یہ خود ہم جو ابھی روایت آپ کی خدمت میں بیان کر رہے ہیں، اس روایت میں بھی
مسجد کے لیے یعنی انسان کے چہرے کے وظیفے کو بیان کرتے ہوئے اسی آیت کا سہارا لیا ہے اور بیان کیا ہے کہ انسان نے نماز کے اوقات میں اپنی پیشانی کو، اپنے دونوں ہاتھوں کو، اپنے دونوں پیروں کو زمین پر لگانا ہے، اور یہ مسجد ہے۔ بس یہاں معلوم ہوا کہ روایات میں اور شیعہ سنی تفاسیر میں اس آیت سے انسان کے اعضائے سبعہ مراد لیے ہیں کہ انسان نے جب سجدہ کرنا ہے تو سجدہ مخصوص ہے اللہ کی ذات کے ساتھ۔ انسان نے اللہ کے علاوہ اور کسی ذات کو سجدہ نہیں کرنا۔ تو بس یہاں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ گویا کہ اس آیت سے دونوں معانی مراد لیے ہیں، اور وہ جو بحث علم اصول میں بیان کی جاتی ہے کہ استعمال لفظ ایک سے زائد معنی میں، وہ مشترک لفظ جس کے معانی زیادہ ہیں، کیا انہیں ایک ہی استعمال میں ایک سے زائد معانی میں استعمال کیا جا سکتا ہے؟ تو بیان کیا جائے گا کہ جی ہاں، کیا جا سکتا ہے، اور شاہد مثال یہی ایک آیت ہے کہ جس آیت میں خداوند متعال فرما رہا ہے کہ ان المساجد للہ ہے، کہ مساجد اللہ کے لیے ہے، فلا تدعوا مع اللہ احد، اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارو۔ اس سے مراد وہ مسجد بھی ہے کہ جو ہمارے محلے میں واقع ہے، اس مسجد میں صرف اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، اور اللہ کے ذکر کے علاوہ کوئی اور ذکر اس مسجد میں نہیں کرنا چاہیے۔ اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ ہم شیعیان حیدر کرار نے مساجد کے علاوہ امام بارگاہیں قائم کر رکھی ہیں کہ جن میں باقاعدہ حضرات ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت و شہادت پر ان کا ذکر خیر ہوتا ہے، مجالس عزا منعقد کی جاتی ہیں، حزن کیا جاتا ہے، نوحہ خوانی کی جاتی ہے، اور بعض مساجد میں بھی ایسا کیا جاتا ہے۔ مساجد میں اس کام کو کرنا شرک نہیں ہے پھر بھی، کیوں؟ چونکہ حضرات ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ذکر اللہ ہے، فإنہ ذکری ذکر و ذکری ذکر اللہ و ذکر اللہ عبادہ، کہ یہ میرا ذکر اللہ کا ذکر ہے اور اللہ کا ذکر عبادہ ہے۔ لہٰذا یہاں استعمال لفظ مشترک ایک سے زائد معنی میں درست ہے۔ لہٰذا امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ روایت ابھی جاری ہے۔ لہٰذا راوی کہتا ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے بیانات کے تسلسل میں مزید فرمایا، فَمَنْ لَقِيَ اللَّهَ حَافِظًا لِجَوَارِحِهِ، یعنی پس جو شخص اپنے اعضاء و جوارے کی حفاظت کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کرتا ہے، موفین اللہ جارحۃ من جوارحہ ما فرض اللہ علیہ، یعنی وہ وفا کرتا ہے ہر عضو کے ذمے جو اللہ نے فریضہ لگا رکھا ہے، اس فریضے کی ادائیگی کے ساتھ وہ ہر عضو کی وفا کرتا ہے اور اس عضو کے ساتھ اس فریضہ الہی کو ادا کرتا ہے، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ لقی اللہ عز وجل مستقملا لایمان، یہ مومن اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک ایسی حالت میں ملاقات کرے گا کہ اس کا ایمان مکمل ہو چکا ہے، وَهُوَ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ، جب اس کا ایمان مکمل ہے تو یہ مومن جنتی ہوگا۔ وَمَنْ خَانَ فِي شَيْءٍ مِّنْهَا أَوْ تَعَدَّى مِمَّا أَمَرَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ فِيهَا، اور اگر کوئی شخص خیانت کرتا ہے ان اعضاء کے فرائض کی انجام دہی میں، کوتاہی کرتے ہوئے خیانت کرتا ہے، او تعدی یا تجاوز کرتا ہے کس چیز سے؟ مما، اس چیز سے، امر اللہ عز وجل فیہا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان اعضاء و جوارے پر فرض کر رکھا ہے، اس فرض میں تعدی کرتا ہے۔ اللہ نے کہا ہے کہ سجدہ صرف اللہ کو کرو، یہ اللہ کے علاوہ غیر اللہ کو بھی سجدہ کر لیتا ہے، تو بس اس نے تعدی کیا، لقی اللہ ناقص الایمان، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے نقصان ایمان کے ساتھ ملے گا۔ اب یہاں راوی کہتا ہے الا ان قال، امام جعفر صادق علیہ السلام اس روایت میں مزید آگے فرماتے ہیں، وَبِتَمَامِ الْإِيمَانِ دَخَلَ الْمُؤْمِنُونَ الْجَنَّةَ، وہ شخص جن کا ایمان مکمل ہو جاتا ہے، یعنی اپنے تمام جسمانی اعضاء سے جو ایمان کا نصیب ہے، اس نصیب کو کمپلیٹ کرنے سے وہ شخص تمام ایمان کے مالک ہو جاتے ہیں، تو وَبِتَمَامِ الْإِيمَانِ، ایمان کو مکمل کرنے سے، دخل المؤمنون الجنہ، مؤمنین جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ وَبِالنُقصان، اور ایمان کو ناقص کرنے میں، اگر اعضاء و جوارے سے ایمانی وظائف کو انجام نہ دیا جائے تو نقصان ایمان کا باعث بنے گا۔ وَبِالنُقصان، ایمان ناقص ہو جائے تو دخل المفرطون النار، تو وہ لوگ جنہوں نے افراط کیا ہے وہ
जहन्नुम में दाखिल कर दिए जाएंगे। यहाँ अजीज़ान मोहतरम ये रिवायत मुकम्मल हो गई। अब इस रिवायत में आप देख लें कि इंसान के तमाम जिस्मानी अज़ा के यहाँ फ़राइज़ हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने बयान कर दिए। मसलन इंसान किसी ऐसे इज्तिमा में अपने पैरों के ज़रिए से जाता है कि जिस इज्तिमा में अल्लाह तबारक व तआला की मासियत होनी है, तो बस इस पैरों का इस्तेमाल करना उस इज्तिमा में जाने के लिए हराम है। मसलन इंसान किसी ऐसे जो इज्तिमा जहाँ शराब नोशी की जाती है, कोई ऐसा प्लेस, कोई ऐसा मकाम जहाँ बाकायदा लोग शराब नोशी करते हैं, ये इंसान अपने पैरों से वहाँ चल कर जा रहा है, तो ये इसके लिए फ़ेल हराम है। अपने पैरों का इस्तेमाल करना उस मकाम तक जाने के लिए इंसान के लिए हराम है। वहाँ जाता है, अपने हाथों का इस्तेमाल करता है, शराब का जाम उठाता है, तो ये इन हाथों का गलत इस्तेमाल है, फ़ेल हराम है, गुनहगार है। अब अगर उस जाम को अपने लबों पर लगाता है और पी जाता है, तो ये अपने लबों का जो इस्तेमाल, जिसे ज़िक्रुल्लाह में इस्तेमाल करना था, इसने फ़ेल हराम किया, तो ये भी इसके ऊपर हराम है। उस शराब को मुशाहिदा करना इन आँखों के ज़रिए से, ये भी हराम है। उस शराब की आवाज़ को समाअत करना, ये भी फ़ेल हराम है। और अगर इंसान शराब पीने की जो कंडीशन है, जो एक हालत होती है, उस हालत का अपनी ज़बान से इजहार करता है, या वो जो शराब के नशे में मस्त अफराद हैं, जिनकी एक मखसूस चाल ढाल होती है, इंसान ड्रामे के तौर पर उस चाल ढाल को अपनाता है, ये फ़ेल भी हराम है। जिसमें इंसान ज़बान से ऐसी तकल्लुम करता है जिससे ज़ाहिर हो गई गोया कि इसने शराब पी है, हकीकत में शराब नहीं पी है लेकिन इजहार कर रहा है, तो ये फ़ेल हराम है। आज़ाओ जवारे से ऐसी हरकतें कर रहा है जिससे महसूस होता है कि इसने शराब पी रखी है, हालांकि नहीं पी हुई है, लेकिन ऐसा तज़ाहुर करना भी फ़ेल हराम है। ये फ़िक़्ह आले मोहम्मद है, इसे पढ़ें। हाथों के ज़रिए से इंसान किसी का मोबाइल उठा लेता है और उस मोबाइल को चेक करने की कोशिश करता है, आँखों का इस्तेमाल कर रहा है, हाथों का इस्तेमाल कर रहा है, ये फ़ेल हराम है। किसी की इजाज़त के बगैर उसके माल में तसर्रुफ़ करना, अल्लाह ने इंसान को इजाज़त नहीं दी है। कोई अपना जो है वो एटीएम मशीन में जाकर अपना कार्ड चेक करने लगा है, हम पीछे से उसका पासवर्ड चेक करते हैं, ये सब फ़ेल हराम है। इसके बहुत से मसादिक ऐसे हैं जिसे हम अपनी ज़िंदगी में तलाश कर सकते हैं। लिहाजा अज़ीज़ान मोहतरम, हमारी ज़िम्मेदारी क्या बनती है? हमारी ज़िम्मेदारी ये बनती है कि हम फ़िक़्ह को मुकम्मल तौर पर पढ़ें, हमारे आज़ाओ जवारे के फ़राइज़ और वज़ाइफ़ क्या हैं। बाज़ लोग कहते हैं कि ये चीज़ें रसूल खुदा या अइम्मा मासूमीन के अदवार में मौजूद नहीं थी, इनके फ़िक़ही हुक्म आपने कहाँ से इस्तिखराज कर लिए। अज़ीज़ान मोहतरम, हज़रात अइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की रिवायात में कुछ ऐसे क़वाइद कुल्लिया बयान किए गए हैं कि जिन क़वाइद कुल्लिया का मिस्दाक क़यामत तक, जब भी कोई मिस्दाक ज़ाहिर होगा, वो कायदा उस पर लागू होगा और उसी कायदे की रोशनी में फ़िक़्ह इस्लामी एक रास्ता इंसान के लिए मुअय्यन करेगा। लिहाजा हलाल मोहम्मद हलालुन मुस्तमिरुन इला यौमिल क़ियामा व हराम मोहम्मद हरामुन मुस्तमिरुन इला यौमिल क़ियामा, इसी मतलब को बयान करना चाह रही है कि शरीयत मुक़द्दसा मुतहरा इस्लामिया क़यामत तक के लिए है, और इस शरीयत में क़यामत तक के लिए अहकाम जो आइंदा नस्लों के लिए पेश आएंगे सब बयान हो चुके हैं। कुछ कवानीन जुज़ई हैं, कुछ कवानीन कुल्ली हैं, कि जिन कुल्ली कवानीन का मिस्दाक एक या एक से ज़ायद जब कभी भी इस दुनिया में पेश आएगा, उस कुल्ली कायदे को वहाँ फिट किया जाएगा, लागू किया जाएगा और हुक्म अखज़ किया जाएगा। लिहाजा आज आप देखें कि ये जो इंश्योरेंस के कवानीन हैं, ये जो इस्लामी बैंकिंग के कवानीन हैं, ये सब उन्हीं मुसल्लमा कुल्ली कवानीन से इस्तिखराज किए गए हैं और उसी की रोशनी में बयान किया जाता है कि इस्लामी बैंकिंग क्या है, इस्लामी इंश्योरेंस क्या है और इस तरह के तमाम मसाइल। लिहाजा अज़ीज़ान मोहतरम, हमें तवज्जो करनी चाहिए कि हमारे जिस्मानी आज़ा पर क्या फ़राइज़ हैं, उन फ़राइज़ को पहचानना चाहिए। हमें ये जानना चाहिए कि खुदावंद मुताल ने हमारे आज़ा पर क्या फ़र्ज़ किया है, हम किस चीज़ को देख सकते हैं, किस चीज़ को नहीं देख सकते, किस चीज़ को छू सकते हैं, किस चीज़ को नहीं छू सकते, किस जगह पर अपने पैरों के ज़रिए से जा सकते हैं, किस जगह पर नहीं जा सकते, किस को सजदा कर सकते हैं, किस को सजदा नहीं कर सकते, किस चीज़ को खा सकते हैं, किस चीज़ को नहीं खा सकते, किस चीज़ को सुन सकते हैं, किस चीज़ को नहीं सुन सकते, किस चीज़ को बोल सकते हैं, किस चीज़ को नहीं बोल सकते। ये तमाम वो वज़ाइफ़ हैं कि जिन्हें जानना हर मुकल्लफ़ की ज़िम्मेदारी है, और अगर इंसान उन्हें नहीं जानता
اور غفلت کرتا ہے تو فعل حرام کا مرتکب ہوا ہے، اور ایسا شخص کہ جو نقصان کا باعث بنے، یعنی واجبات الہی کو نہ جانتے ہوئے وہ گناہ میں مبتلا ہو رہا ہے، تو ایسا شخص ناقص الایمان ہے، اور قیامت کے دن اس کا جو ٹھکانہ ہے وہ جہنم بنے گا۔ تو عزیزان محترم، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے جسمانی اعضاء کے تمام واجبات کو جانیں اور اپنے ایمانی نصیب کو کمپلیٹ کریں۔ خداوند متعال آپ کی اور ہماری توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ الاف و تحیت وسنا کی نورانی بارگاہ میں آپ کے لیے اور تمام مؤمنین کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قوائم آل محمد۔